बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन कराम, अमन अमल बिगाड़ने के लिए भारत और ईरान की इमाम पर गनी हुकूमत पाकिस्तान के खिलाफ सरगर्म। तालिबान रहनुमाओं के पाकिस्तान में अस्करी कैंप मौजूद होने का शोशा छोड़ दिया। तर्जुमान ने वीडियोज मिलने का दावा भी कर दिया जिनमें पाकिस्तान आर्मी को तालिबान को हमलों के लिए तरबियत करवाते हुए देखा जा सकता है। तालिबान के इस्लामाबाद के दौरे भी मोदी और गनी हुकूमत को खटकने लगे। दूसरी जानिब तालिबान और ईरान के दरमियान भी इख्तलाफात मंजर आम पर आ गए। ईरान ने भारतीय इमाम पर तालिबान को दहशत गर्द करार दे दिया। तालिबान का ईरान और भारत को सख्त जवाब देने का ऐलान। तालिबान की तुर्की के साथ कुर्बत ने ईरान और भारत को चौकन्ना कर दिया। और वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे कि तालिबान ने हुकूमत मिलने की सूरत में अफगानिस्तान से पाकिस्तान दुश्मनों के सफाया का ऐलान कर दिया। नीज तालिबान के हालिया हमलों में 27 अफगान फौजियों की हलाकत भी सामने आई है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आप आगाह रह सकें। नाज़रीन कराम, अफगानिस्तान में अमरीकी कठपुतली अशरफ गनी हुकूमत को तालिबान रहनुमाओं के पाकिस्तान के दौरे खटकने लगे। अमन अमल को पटड़ी से उतारने के लिए पाकिस्तान और तालिबान के ताल्लुकात के खिलाफ प्रोपोगेंडा शुरू कर दिया। भारत और अमरीकी सरपरस्ती हासिल है। तफसीलात के मुताबिक अशरफ गनी हुकूमत ने तालिबान रहनुमाओं के पाकिस्तान में दौरों के खिलाफ साजिशें शुरू कर दी हैं ताकि अफगान अमन अमल को पटड़ी से उतारा जा सके। इस हवाले से अफगान वजारत खारजा ने बयान जारी किया है कि तालिबान लीडरों के पाकिस्तान में कैंपों के दौरों पर काबुल को तशवीश है। तर्जुमान ने कहा कि ऐसी वीडियो सामने आई हैं जिनमें तालिबान रहनुमाओं को पाकिस्तान में उनके बकौल अस्करियत पसंदों के तरबियती कैंपों के दौरे करते हुए दिखाया गया है। उन वीडियोज में तालिबान लीडर्स जख्मियों से मुलाकात करते भी देखे जा सकते हैं। तर्जुमान ने हैरत अंगेज तौर पर तालिबान को अफगान बागी अनासर करार देते हुए कहा कि उनके रहनुमाओं की इलाके के पाकिस्तान के इलाके में मौजूदगी और वहां खुलम खुला की जाने वाली सरगर्मियां अफगानिस्तान की कौमी सलामती और खुद मुख्तारी की वाज़ेह खिलाफ वर्जी हैं। नाज़रीन इकराम, वाज़ेह रहे कि काबुल हुकूमत और अमरीका खुद तालिबान से मुज़ाकरात कर रहे हैं और अमरीका ने अमन मुआहदे पर दस्तखत किए हैं, लेकिन अफगान तर्जुमान की तरफ से जुमे को तालिबान को बागी अनासर से ताबीर किया गया। अफगान तर्जुमान ने कहा कि पाकिस्तान में तालिबान के महफूज ठिकाने और तालिबान क़यादत की मौजूदगी खित्ते में न सिर्फ मजीद बहरान और अदम इस्तेकाम की वजह बन रहे हैं बल्कि ये सूरत हाल अफगानिस्तान में देरपा अमन के क़याम की कोशिशों के लिए भी एक चैलेंज है। तर्जुमान ने मुतालबा किया कि पाकिस्तान अपनी सरजमीन को इन बागियों के इस्तेमाल में आने से रोके। ज़राए के मुताबिक ट्रंप की व्हाइट हाउस से रुखसती करीब आते ही अफगान अमन अमल के खिलाफ साजिशें तेज हो गई हैं और पाकिस्तान और तालिबान के ताल्लुकात को इसी मकसद के लिए हदफ बनाया गया है। हालांकि अमरीका और अफगान हुकूमत तवातुर के साथ पाकिस्तान से दरख्वास्त करते आए हैं कि वो तालिबान को मुज़ाकरात की मेज पर लाए। ताहम अब जबकि अमन अमल काफी आगे बढ़ चुका है, उसे पटड़ी से उतारने के लिए साजिशें शुरू कर दी गई हैं। इन साजिशों में अशरफ गनी पेश हैं जिन्हें अपना इक़्तिदार जाता हुआ दिखाई दे रहा है। ज़राए के मुताबिक अफगान तालिबान के पाकिस्तान के दौरों और क़यादत से मुलाकातों पर गनी हुकूमत और उसकी पुश्त पनाह ताकतें परेशान हैं और उन्होंने ही सोशल मीडिया पर वीडियोस फैलाई थी जिसमें अफगान तालिबान के नायब सरबराह मुल्ला अब्दुल गनी बिरादर को कराची में देखा जा सकता है। ज़राए के मुताबिक पहले ये वीडियो जारी कराई गई और उसके बाद अब अफगान तर्जुमान का बयान सामने आया जिसका हदफ पाकिस्तान और तालिबान के दरमियान करीबी रवाबत को निशाना बनाना है। इस मंसूबे के जरिए मुस्तकबिल में तालिबान के पाकिस्तान के मजीद दौरों में रुकावटें खड़ी करने की कोशिश की जा रही है। इसी दौरान इंसानी हुकूक की सरगर्म कारकुन फरिश्ता कोहिस्तानी को भाई समेत कत्ल कर दिया गया है। इस कत्ल का मकसद अफगानिस्तान में अमन को खराब करना है। दूसरी जानिब अफगान तालिबान और ईरान के दरमियान भी इख्तलाफात पैदा हो गए हैं और ईरान ने पहली बार
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی شکست کے بعد طالبان کے حوالے سے پالیسی بدل لی ہے۔ طالبان ذرائع کا کہنا ہے کہ ایرانی حکام نے گزشتہ 4 برس کے دوران طالبان کے ساتھ ہر قسم کا تعاون کر کے اپنے آپ کو خطرات سے بچایا اور ان تعلقات کو استعمال کیا۔ نہ صرف طالبان کو تہران آنے کی دعوت دی بلکہ تہران میں ان کا بھرپور استقبال بھی کیا اور یہ پیغام دیا کہ طالبان اور ایران کے درمیان کوئی مسلکی یا سرحدی اختلاف نہیں، نہ ہی افغانستان کے حوالے سے اور نہ ہی اخوان المسلمین کے حوالے سے کوئی اختلاف ہے۔ ایرانی قربت نے طالبان کو سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات سے دور کر دیا، جبکہ ٹرمپ کے آخری ایام میں عراق میں اپنے ملیشیا کو حملہ نہ کرنے کی ہدایت کی۔ اب اچانک ایران نے افغان حکومت کو پیشکش کی ہے کہ ایران طالبان کے ساتھ تعلقات تو رکھتا ہے لیکن معاہدہ کرنے کے حق میں نہیں اور ان کا طالبان کے ساتھ کوئی معاہدہ نہیں ہے۔ طالبان کے ساتھ افغان حکومت بات چیت کرے اور بات چیت کے بعد ہی معاہدہ کرے، جبکہ طالبان کے خلاف فاطمیون بریگیڈ کے 15,000 جنگجوؤں کو بھی افغان حکومت کے سپرد کرنے کی پیشکش کی گئی ہے۔ افغان طالبان ایران تعلقات اور قطر میں طالبان کے مذاکرات میں شامل 2 عہدیداروں نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ ایران نے گزشتہ 4 برسوں میں ان کے ساتھ اپنے تعلقات بحال رکھے اور اپنی سرحد کو محفوظ بنایا، کیونکہ ایرانی سرحد سے متصل نیمروز، فراہا اور ہرات کے ایرانی سرحد کے علاقوں پر طالبان کا کنٹرول ہے اور یہی وجہ ہے کہ دریائے آمو کے 170 سالہ ایک تنازع کو بھی طالبان اور ایران نے حل کیا تھا، لیکن اب طالبان کے بارے میں ایران کا رویہ تبدیل ہو گیا ہے اور اس کی بنیادی وجہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی وائٹ ہاؤس سے رخصتی ہے، کیونکہ ایران کو سعودی عرب اور طالبان سے جو خطرہ تھا وہ اب ٹل گیا ہے۔ طالبان نے ایرانی وزیر خارجہ جواد ظریف کے انٹرویو پر بھی تنقید کی ہے جو انہوں نے افغان ٹیلی ویژن چینل طلوع کو دیا، جس میں فاطمیون بریگیڈ طالبان کے خلاف استعمال کرنے کی پیشکش کی گئی۔ افغان طالبان کے مرکزی ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے کہا کہ ہم ایران سے یہ توقع نہیں کر رہے تھے کہ ہمارے ساتھ تعلقات قائم کر کے اپنا مشکل وقت گزارے گا اور پھر افغانستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت شروع کر دے گا۔ ایران یہ پہلے کر کے دیکھ چکا ہے، آئندہ بھی کر لے نقصان اسی کو بھگتنا پڑے گا۔ ذبیح اللہ مجاہد کی جانب سے جاری بیان کے مطابق پیر کے روز 21 دسمبر کو ایران کے وزیر خارجہ جواد ظریف نے طلوع نیوز سے انٹرویو کے دوران کچھ ایسی باتیں کی جسے واضح طور پر افغانستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت سمجھا جا سکتا ہے۔ ایرانی حکام کے اس طرح غیر ذمہ دارانہ بیانات کا مقصد دوست اور پڑوسی ممالک کے درمیان تعلقات کو نقصان پہنچانا ہے۔ اقوام متحدہ کی کسی دہشت گردی کی فہرست میں افغان طالبان شامل نہیں۔ اس حوالے سے ایرانی وزیر خارجہ کی گفتگو لا علمی پر مبنی ہے۔ ایرانی حکام سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس طرح غیر ذمہ دارانہ بیانات سے افغان قوم کے جذبات کو مجروح نہ کریں۔ ہم نے ہمیشہ کوشش کی ہے اور کر رہے ہیں کہ تمام ہمسایہ ممالک سے مثبت تعلقات قائم رکھیں اور ان سے بھی یہی توقع رکھتے ہیں۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ ہمیں رد عمل پر مجبور نہ کیا جائے۔ دوسری جانب بھارت کی پوری کوشش ہے کہ کابل پر طالبان کی حکومت نہ آئے اور پاکستان کو شمالی سرحد پر آرام نہ ملے۔ اس کی 1.5 لاکھ فوج یہیں پھنسی رہے اور بھارتی سرحد پر کشیدگی جاری رہے۔ اس کام میں وہ سارے مسلح گروہ ان کے اعلی کار ہیں جو پیسے لے کر جنگ لڑتے ہیں، ان میں داعش بھی ہے اور دوسری قومیں بھی ہیں، جو سب مل کر امریکہ کا بدلہ پاکستان سے لیں اور بھارت کی جنگ قبائلی علاقوں میں لے جائیں۔ گویا طالبان بہانہ ہے اور نشانہ پاکستان ہے۔ بھارت نہیں چاہتا کہ پاکستان کو شمالی سرحد پر سکون ملے۔ سکون ہوا تو کئی ہزار فوجی یہاں سے ہٹ کر بھارتی سرحد پر جا بیٹھیں گے، جس سے طاقت کا توازن پاکستان کے حق میں چلا جائے گا۔ پھر سرحدی خلاف ورزیوں اور سرجیکل حملوں کی ہمت بھی ٹوٹ جائے گی۔ اس لیے پاکستان کو کابل حکومت بنانے کے جھگڑوں میں پھنسائے رکھنا ضروری ہے۔ وہ حکومت چونچوں کا مربع اور تضادات کا مجموعہ بن جائے تو فساد برقرار رہے گا۔ حکومت کمزور ہوگی، اختیار کم ہوگا، طاقت صفر ہوگی تو وہ سارے گروہ افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال کرنے میں آزاد ہوں گے، جنہیں CIA اور را پال رہی ہے۔ یہ بلوچ ہوں یا پشتون، یا کچھ قوم پرست ہوں یا قوم فروش، دہشت گرد ہوں یا تخریب کار۔
کچھ بھی ہو، ایک ہی کام ان سے لینا ہے، اور وہ کام ہو نہیں سکتا اگر طالبان کی قومی حکومت بن جائے، کیونکہ طالبان بھارت کے مخالف ہیں، اسرائیل تسلیم کرنے پر موت کو ترجیح دیتے ہیں اور لڑنے کے لیے ہمہ وقت تیار، آمادہ اور ہتھیار سجائے رکھتے ہیں۔ اگر طالبان کی حکومت آ جاتی ہے تو افغان سرزمین پاکستان دشمنوں سے یقیناً پاک ہو جائے گی۔